سید والا ننکانہ صاحب آج 3 بجے سید والا جڑاں والا روڈ پر زرعی بینک کے سامنے 2 موٹر سائیکلوں کے درمیان ایکسیڈنٹ ہوا۔ موقع پر کھڑے لوگوں نے ریسکیو 1122 کو اطلاع دی، جس پر سید والا ریسکیو کی ٹیم نے موقع پر پہنچ کر زخمیوں کو ریسکیو کیا اور طبی امداد فراہم کی۔ عوام نے 1122 کے جائے حادثہ پر بر وقت پہنچ کر زخمیوں کو طبی امداد فراہم کرنے پر ان کو سراہا۔